أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آج کے درس کا آغاز سورہ النحل کی آیت 112 سے ہوتا ہے. یہ آیت جلیلہ ہمارے ہاں کے چند اہم غیر قرآنی تصورات کی نہایت عمدگی سے ترتیب کرتی ہے. اس اعتبار سے یہ اس قابل ہے کہ اس کے مفہوم کو نہایت گہری توجہ سے سنا جائے. سب سے پہلا غلط تصور تو یہ ہے جو ہمارے ہاں عیسائیت کی رہبانیت کی وجہ سے عام ہو رہا ہے کہ یہ دنیا قابل نفرت ہے, اس کی خوشگواریاں, اس کی نعمتیں اس قابل ہیں کہ انسان ان سے دور بھاگے, بھوک اور پیاس کی زندگی خدا کے مقرب بندوں کا نشان ہے. جنہیں یہ حاصل ہے وہ سمجھ لے کہ انہیں زندگی کا مقصد حاصل ہے. اس کے برعکس دولت, عمارت, خوشگوار, سامانتی, یہ سب تو پار کی نشانیاں ہیں جو اس دنیا میں تو ان کو ملتی ہیں, آخرت میں ان کا ٹھکانا جہنم ہوگا. یہ ایک تصور ہے جو ہمارے ہاں عام طور پر چلا آتا ہے. غریبی, مفلسی, بے کسی, بے وسی, یہ اللہ کے بندوں کی نشانیاں ہیں. یہ عام تصور ہے اور ان کا دیا ہوا, جن کا دعویٰ یہ ہے کہ ہم دین کے مغز کو لیے ہوئے ہیں. اصل اور حقیقت دین کی یہی ہے. ویسے جہاں تک دنیا قابل نفرت ہونے کا تصور ہے, وہ تو آپ کو ہر محراب و ممبر سے, ہر واعظ کی زبان سے یہ کچھ سنائی دے گا. دنیا قابل نفرت بھی ہے, اس سے دور بھاگو. دو گھنٹے کے واعظ کے بعد پھر اگلا بات یہ ہوتی ہے کہ جو تمہاری جیب میں ہے وہ مجھے دے جا. اس لیے کہ دنیا قابل نفرت ہے, نفرت والی چیزیں کیوں اپنے پاس رکھتے ہو. پہلا تصور یہ ہے کہ یہ دنیا قابل نفرت ہے اور یہاں کی چیزیں جو ہیں وہ ایسی جن سے دور بھاگا جائے. پھر دوسرا تصور یہ ہے کہ دنیا مزرع الآخرت ہے, یعنی یہاں صرف بونا ہے اور کھیتی پکے گی اور کٹے گی صرف قیامت میں جا کر. یعنی اعمال کا نتیجہ اس دنیا میں سامنے نہیں آتا, یہ اگلی دنیا میں سامنے آتا ہے. آپ کو معلوم ہے کہ اس کا منطقی نتیجہ کیا ہوتا ہے, وہ یہ کہ ہم کسی مقام پر کھڑے ہو کے ٹیسٹ ہی نہیں کر سکتے کہ جو کچھ ہم کر رہے ہیں وہ ٹھیک بھی ہو رہا ہے یا نہیں. اس لیے کہ اگر ٹھیک اور غلط کا اندازہ تو نتائج سے معلوم ہو سکتا ہے, اور اگر نتائج اس زندگی میں سامنے آ ہی نہیں سکتے تو کس طرح سے آپ اس کا فیصلہ کر سکتے ہیں کہ جس روش میں میں چلا جا رہا ہوں یہ صحیح ہے. اب اپنے اپنے ذہن کی چیز ہو گئی, آپ اپنے ذہن میں فیصلہ کر لیجئے کہ ٹھیک ہے ہو گئی, دوسرے نے فیصلہ کیا کہ نہیں ہوئی, تمہاری نماز ہو گئی بھائی, دوسرا کہتا ہے نہیں ہوئی, آواز آ گئی وہاں جو ابھی اگلے دنوں یہ چیز آئی کے ساتھ 10 لاکھ حاجیوں کا حج قبول ہو گیا. اب کیسے پتا چلا کہ ہو گیا؟ ایک ذہنی چیز ہے, آپ مطمئن ہو گئے کہ ہو گیا, کسی دوسرے نے کہا کہ نہیں صاحب وہاں ایک رات رہنا تھا, وہاں تو تم نہیں رہے, وہاں سے چلے آئے, اس لیے حج نہیں ہوا. تو یہ چیز اگر نتائج کی بات ہو
तो वहां तो किसी तरह से कोई शख्स अपने आप को न मुतमइन कर सकता है न फरेब दे सकता है। सभी लेबोरेटरी के अंदर भी ये चीज हुई है कि ये साथ सही फार्मूले के मुताबिक बन गया है या नहीं बन गया। वहां पे फार्मूला है, उसका टेस्ट हो रहा है, टेस्ट के नतीजे आपको बता रहे हैं कि ठीक उतरा है या नहीं, नहीं उतरा दोबारा कीजिए, नहीं कबूल हुआ। कबूल उस वक्त होगा जब ये उस फार्मूले के मुताबिक अपने नतीजे मुरतब कर देगा। और अगर नतायज मुरतब होने हैं अगली दुनिया में जाकर, आपकी निगाहों से आज वो जिंदगी ओझल, वहां से कोई वापस आता नहीं, तो तसव्वुराती चीज हो गई। मैं फिर दोहरा दूं तो इसको ये ना समझ लीजिएगा कि आखिरत की जिंदगी नहीं है, वो तो एक यकीनी शह है, बरहक है, उस पर हमारा ईमान है। मैं कह ये रहा हूं कि अगर मयार यही हो कि यहां कोई नतीजा सामने नहीं आता, तो फिर आप इसके मुतल्लिक कभी परख नहीं सकते, आपको कभी यकीन नहीं हो सकता कि जिस रविश में मैं चला जा रहा हूं वो सही है या गलत है। ये दूसरा अगलत तसव्वुर हमारे यहां। और तीसरा गलत तसव्वुर ये कि रिज़्क़ अल्लाह ताला ने अपने हाथ में रखा हुआ, वो जिसे चाहता है बेहिसाब रिज़्क़ दे देता है, जिससे चाहता है रिज़्क़ छीन देता है, यानी उसके लिए कोई कायदा और कानून मुकर्रर नहीं, बस वो उसकी मौज है, जिसको चाहे उसने बेअंदाजा दे दिया, जिसके मुतालिक उसने चाहा रिज़्क़ नफा तुला दिया, जिसके मुतालिक चाहा उसका बंद ही कर दिया। तो गोया इसके लिए कोई कायदा और कानून मुकर्रर नहीं है। ये है तीसरा तसव्वुर जो एक बातिल हमारे यहाँ आ रहा है। मैं कह ये रहा था कि इस इब्तदाई आयत में ही जहां से आज के दर्स का आगाज होता है, इन तीनों बातिल तसव्वुरात का इजाला और तर्दीद हो जाती है एक ही आयत जलीला के अंदर। और बात कुरान समझाता है मिसाल के तौर पर, वज़रब अल्लाहु मसलन क़रियतन, बात समझो एक मिसाल के जरिए, इन तीनों तसव्वुरात की तस्ही हो जाएगी। क़रियतन कानत आमिनतन मुतमइन्नतन यातीहा रिज़्क़ुहा रगदन मिन कुल मकान, एक थी बस्ती, बस्ती के माने बस्ती के रहने वाले, वरना यह जाहिर है कि वो बस्ती के मकान तो कुछ खाने पीने को नहीं मांगते। जब भी कोई शहर कहा जाएगा, मुल्क कहा जाएगा, बस्ती कहा जाएगा, तो उसके माने उस शहर मुल्क या बस्ती के रहने वाले होंगे। एक थी बस्ती। मैं फिर अर्ज कर दूं कि ये इस मिसाल के जरिए से कुरान ने वो बुनियादी तसव्वुरात गैर कुरानी जो हमारे यहां इस वक्त बदकिस्मती से ऐन इस्लाम बन चुके हैं, आप देखिएगा कि किस तरह उन तसव्वुरात की तरदीद होती है, तबलीत होती है, तसही होती है। बस्ती थी आमिनतम मुतमइन्नतम, खारजी खतरात से वो अमन में थी, दिलों को इत्मीनान हासिल था। बड़ी चीज है अमन और इत्मीनान, लेकिन ये अमन और इत्मीनान तो गारों के अंदर, हुजरों के अंदर, जागियों के अंदर, खानकाहों के अंदर सबसे बड़ा हासिल हो जाता है। यही तो वो पहला धोखा है जो वो देते हैं कि सब फकीर अपनी गुजरी में जिस तरह से मस्त होता है, कोई खुशहाल भी इतना खुश मुतमइन नहीं होता। बात इतनी नान फल की है
और इतनी नाम कल्ब होता है तनायत से, और तनायत का मफहूम उनके जेन में ये होता है कि तवक्कुल पे बैठे रहो, तवक्कुल के माने है कुछ ना करो। ये साहब देखिए, हवस से बंदे मारे मारे फिर रहे हैं, सही इतनी नाम उसे हासिल होता है जो इस तरह से कुछ ना करे, खुदा के तवक्कुल पे बैठा रहे। भूख काके आते हैं तो आते रहे, ये कौन सी ऐसी चीज है जिससे इस चीज को मापा जाए कि किसी को इत्मीनान हासिल है या नहीं। असल शायद तो दिल का इत्मीनान है। आप देखिए कुरान किस तरह से इस इत्मीनान को सही इत्मीनान में बदलता है। वो कहता है कि कैफियत उनकी जो थी, या थी है रिज़्क़ो है रगदन मिन कुल्ले मकानिन, उनकी तरफ हर तरफ से सामान जीत जिंदगी का सामान रिज़्क़ चला आता था, रगदन हर एक को पेट होकर पेट भरकर खाने को मिल रहा था। अमन तो आप समझ सकते हैं कि आपकी सरहदें मजबूत हो जाए तो अमन तो मिल सकता है। ये जैसे इत्मीनान कहा गया है, तो इत्मीनान के लिए तो बुनियादी शर्त ये बताई कुरान ने कि उनको बड़ा इत्मीनान हासिल था। क्यों इत्मीनान हासिल था? चारों तरफ से रिज़्क चला आ रहा था, हिस्सा चला आ रहा था, रगदन। ये नहीं था कि आधी आबादी रात को भूखी सोती थी, अंडर नरिशमेंट भी नहीं था। हर एक को शेर होकर खाने को मिलता था, और रिज़्क के माने सिर्फ खाने की चीज नहीं है बिरादरान अजीज। इसीलिए मैं इसका तर्जुमा सामान्य रिज़्क किया करता हूँ, यही इसका तर्जुमा। जिंदगी की बुनियादी जरूरियात हर एक को मयसर थी, रगदन फरावत के साथ, फरावानी के साथ, मिन कुल्ले मकानिन हर तरफ। अब यही नहीं था कि जो कुछ वहां पैदा होता है उसी पे वो मुतमैन होकर बैठ गए कि जितना है खा लीजिए, नहीं, ये इंतजाम कर रखा था कि अगर कमी वाकया होती है किसी और जगह से आएगा। लेकिन कैफियत ये होगी कि हर एक को बुनियादी जरूरियात जिंदगी मिल रही थी, फरावानी से मिल रही थी, इत्मीनान से मिल रही थी, जिगर पास मुशक्कतों के साथ नहीं मिल रही। ये नहीं था कि दिल का इत्मीनान देखकर आप रोटी हासिल करें। वो जो कैफियत थी रोटी मिलने की, जिसके मुतल्लिक इकबाल ने कहा कि दीन दानिशरा गुलाम अर्जा बेहद, दूसरों का जो मोहताज है उसकी कैफियत होती है कि क्या उसका दीन और क्या उसकी अक्ल बड़ी ही सस्ती कीमत पर बेचारा बेचने पे मजबूर हो जाता है। और अगला है मिसरा कि का बदन रहा जिंदा दारिद जान दे हद, जिस्म को जिंदा रखने के लिए जान बेच देता। अब जाहिर है कि अगर जिस्म की जिंदगी जान की कीमत पर मिलती है तो इसे तो आप न अमन कह सकते हैं न इत्मीनान कह सकते हैं। आप देखते हैं एक एक लफ्ज कुरान का बिरादराने अभी कितने बड़े हकायक को खोलता चला जाता है। अमन मयसर था, इत्मीनान मयसर था, इसलिए कि बुनियादी जरूरियात जिंदगी फरावानी से हर एक को हर जगह से हासिल थी। तो गया इन जरूरियात को हासिल करने के लिए ये नहीं था कि इंसान को अपनी गैरत और खुददारी देखनी पड़े, किसी का दस्त निगर होना पड़े, किसी का आस्था और सादा होना हो उसको। इंसानियत का शर्फ कायम था, इसे इतने नाम कहते हैं। ये भी साथ कायम था, हर एक को जरूरियात जिंदगी बाफरात मिलती थी। गौर कीजिए, ये इस दुनिया की जिंदगी का नक्शा खींचा जा रहा है, इसमें कहीं मोहताजी, मिस्कीनी, फरोतनी, कहीं भूख प्यास, ये चीजें कहीं आ रही हैं।
کیا کیا چیزیں ہیں جن کو خدا اپنی نعمت اور آگے ہے کفرت بے انعم اللہ، یہ انعامات خداوندی، جس قوم کو یہ کچھ حاصل ہو یہ سمجھ لیجئے کہ اس سے خدا کے انعام کا ایک حصہ آ گیا. یہ تمام چیزیں حاصل تھیں. اب زندگی یا یہ دنیا اور اس کی زندگی کے متعلق قرآنی تصور مل گیا ہمیں کہ جہاں یہ چیزیں اس کیفیت سے حاصل ہوں کہ ہر ایک کو اس کی بنیادی ضروریات زندگی ملے، شرط انسانیت، حمیت، غیرت اور عزت کو برقرار رکھتے ہوئے فراوانی سے ملے، ہر جگہ سے ملے، وہ قوم ہے جو کہہ سکتی ہے کہ ہم پر خدا کا انعام ہے. انعام کے مقابلے میں تو خدا وہاں ہوتا ہے. آپ کا ذہن پہلے ہونے تصور آپ دیکھیے کس طرح سے اس کا اس کی تصویر اور اجالا ہو رہا ہے. کہا کہ سفرت بے انعم اللہ، عام ترجمہ تو یہی ہوتا ہے کہ اس قوم نے خدا کی ان نعمتوں سے انکار کیا. انکار کیا کیا معنی؟ یہ جو کاف سے رے کا مادہ ہے جس میں کفر نکلا ہے، اس کے معنی ہوتے ہیں چھپا کر رکھنا کسی چیز، اور اسی اعتبار سے اس کے پھر مزاجی معنی آگے چل کر انکار کے بھی ہو گئے، کسی کے بھی ہو گئے. بنیادی معنی اس کو چھپا کر رکھنے کا. انہوں نے کیا کیا؟ یہ انعامات، یہ چیزیں میری اس لیے تھیں کہ ان کو تمام بندوں کے لیے سامان ریس کے طور پر کھلا رکھا جاتا ہے. انہوں نے کیا یہ کہ ان کو چھپا کر دبا کر رکھنا شروع کر دیا. یہ ہے انعامات خداوندی سے کفر. عام طور پر اس کا ترجمہ ناسپاس گزاری یا ناشکری بھی کہا جاتا ہے. یہ پھر الفاظ دھوکہ دینے والے ہیں، اس لیے دھوکہ دینے والے کہ ہمارے ہاں ان کا مقصود اور ہو گیا ہے. مفہوم یہ رہ گیا کہ اگر آپ اپنی روٹی خان سے کہیں الحمدللہ یا اللہ تیرا شکر ہے، تیرا احسان ہے، تو یہ تو شکر نعمت ہو گیا، اور جس نے یہ نہیں کہا وہ ناشکرا ہو گیا. کیا فرق پڑتا ہے اس سے؟ شکر تو عربی زبان میں آپ کو معلوم ہے، کہتے ہیں جس بکری کے تھن دودھ سے اتنے بھرے ہوئے ہوں کہ چلتے چلتے بھی اس میں سے وہ قطرے ٹپک رہے ہوں، اسے شکر کہتے ہیں. زندگی کا اتنا بھرپور ہونا، اتنا فراوانی اور فارغداری سے یہ چیزیں ملنا کہ پھڑکتا ہوا جان بھارت کے سامنے آیا ہوا ہو، یہ تو شکر نعمت ہے. اور کفران نعمت ہے کہ جو کچھ کسی کے پاس ہے اس کو دبا کر چھپا کر رکھا ہوا ہے، اپنی ہی ذات کے لیے، کسی اور کے لیے وہ نمایاں طور پر سامنے بھی نہ آنے پڑ جائے. یہ چیزیں برادران عزیز بڑی گہری توجہ سے سمجھنے کی ہیں کہ کفران نعمت جو قرآن نے یہاں کہا ہے اس کے معنی کیا ہے، کس طرح سے ایک قوم کفران نعمت کرتی ہے. اس لفظ کے اندر یہ معنی پوشیدہ ہے، اس قوم نے کفران نعمت کیا، یہ کیا اس قوم نے، نتیجہ کیا ہوا؟ سنیے نتیجہ. یہ نہیں کہ قیامت میں جا کے جہنم میں داخل کر دی جائے گی، ٹھیک ہے وہاں تو جہنم میں داخل کی جائے گی، لیکن جہاں کی جہنم اور وہاں کی جہنم الگ نہیں ہے، تو مسلسل کری جا رہی ہے، یہیں سے جہنم میں داخل کر دی جاتی ہے. سنیے وہ جہنم کیا ہے. اذاقہ اللہ لباس الجوع والخوف، خدا نے خدا کے قانون مکافات عمل نے اس قوم کو خوف اور بھوک کے عذاب میں مبتلا کر دی. کہیے اس کے دو معنی کس طرح سے آپ کر رہے ہیں؟ خوف اور خوف تو آپ جانتے ہیں، جو بھی دوسرے کا دست لیڈر ہوا اپنے سامان زیست کے لیے
خوف تو سب سے پہلے اس کے دل کے اندر آتا ہے. وہ قلب کس طرح سے بے خوف یا مطمئن ہو سکتا ہے کہ جو اپنی بنیادی ضروریات کے لیے بھی دوسروں کا محتاج ہو. وہ تو ہر وقت اس کا دل دھڑکتا رہے گا کہ اب چھری سیاد نے دی, اب کٹک کا در کھلا. کہا کہ اس قوم کو ہم نے بھوک اور خوف کے عذاب میں مبتلا کر دیا. عزیزان من, جس قوم کی کیفیت یہ ہو جائے قرآن کے الفاظ میں, بھوک کا عذاب یہ کہ وہاں کے رہنے والوں کو ضروریات زندگی فراوانی سے ملے ہی نہیں, ملے تو نہایت جگر پاس مشقتوں کے بعد ملے, اس انداز سے ملے کہ ہر ایک کا دل دھڑکتا رہے, ہر ایک خواہش ہو, اطمینان نصیب نہ ہو, وہ رغدن من کل مکان جو تھا وہ کیفیت نہ ہو. جنت کے متعلق جو قرآن نے کہا تھا وہاں بھی تو یہ کہا ہے. یادہ ہے کہ کس طرح آدم کے تمثیلی انداز میں جو قرآن نے کہا ہے کہ جنت کی خصوصیت یہ ہے, فقنا منہا رغدن من حیث شئتم, رغدن حیث شئتم من, کہ اس کی کیفیت یہ ہے کہ تم جہاں بھی کہیں ہو تمہیں فراوانی سے زندگی کی ضروریات ملتی چلی جائے. یہ ہے جنت کا معاشرہ. جہنم اس کے مقابلے میں یہ ہے کہ خدا نے اس قوم کو بھوک اور خوف کے عذاب میں مبتلا کر دیا. خدا نے مبتلا کر دیا. ٹھیک ہے, یہ دیکھ لیجیے تھا عذاب کا حدہ ہو, یہ لکھا ہے اس میں, کہا ہے اس میں. آ جائیے اب تیسرے غلط تصور کی طرف کہ یہ تو سب کچھ خدا کی طرف سے ہوتا ہے. بندہ جو مجبور اس معاملے میں, اس نے صاحب رزق کا معاملہ اپنے ہاتھ میں رکھا ہوا ہے. اور مائک جو ملین ہو جاتا ہے اس کے مکان کے بعد لکھا ہوتا ہے حاضر من فضل ربی, کہ صاحب میرا اس میں کچھ کوشش میں اس کا دخل نہیں ہے, یہ تو سارا اس اللہ کے فضل سے ہوتا ہے. اور فضل ربی جو ہے وہ تو آپ اجتماع جو ہے آپ کو معلوم نہیں ہے کہاں استعمال ہوتی ہے. رزق اللہ نے اپنے ہاتھ میں رکھا ہوا ہے. اب یہاں یہ بات آ گئی کہ خدا نے اس قوم کو مبتلا کر دیا خوف اور بھوک کے عذاب میں. فاصلہ بھی لیجیے تاکہ آیت پوری ہو جائے. دماغ کام یسمعون, وہ جو اپنی کاریگریاں کرتے تھے اس کی وجہ سے یہ کچھ ہوا. دماغ کام یسمعون, اور پھر دفل یسمعون یہاں جو آیا حضرات ران عزیز, کہ یہاں یا ملون بھی آ سکتا تھا یا قانون بھی آ سکتا تھا. جو وہ کام کرتے تھے, جو وہ جس قسم کی ان کی کارگزاریاں تھیں, یسمعون یہ مصنوعی کا دفل آپ کو معلوم ہے, سنے تو حرفت آپ جانتے ہیں نا, یہ ہے سواد نون نہیں ہے. یعنی ایک تو وہ قانون تھا جو قانون خداوندی تھا. قانون خداوندی یہ تھا کہ جو کچھ ہم نے اس زمین میں پیدا کیا ہے وہ نئے انسانی کی پرورش کے لیے ہے, اسے کسی کے لیے رہنا چاہیے. یہ تو تھا خدا کا بنایا ہوا قانون, خدا کا بنایا ہوا نظام. اور ایک یہ انسانوں کی اپنی صنعت کاری کا ایک مصنوع بنایا ہوا نظام تھا, جس کے تابع جس کے ہاتھ میں جو آیا وہ لے کے بیٹھ گیا. بنا قانون یس نہ ہوں مین میڈ لاس, مین میڈ سوشل لاس, یہ ہے صنعت کاریاں. اقبال نے بھی یہ جو تعزیز مغرب ہے انسانوں کا بنائے ہوئے نظام, اس کے لیے یہ کہا کہ یہ سنائی نظر جھوٹے نگوں کی مینا کاری. سنائی یہ ہے وہ صنعت, یہیں سے وہ چیز ہے. دماغ کانو یسمعون, کس قدر واضح ہو گئی باتیں برادران عزیز تینوں اس میں. کسی قوم کو سامان زیست کا فراوانی امن اور اطمینان سے ملنا خدا کے انعامات.
उस काम का भूख और खौफ से अजाब में मुब्तला हो जाना खुदा का फज़्ल। और ये कुछ होता है इंसानों के अपने खुद साख्ता निजाम कवानीन के नतीजे में। यही कष्ट हो गया क़यामत तक की तो तारीख ही उसमें नहीं पड़ती। बिरादरान अजीज, हर कौम अपनी हालत तो देख सकती है। अगर उसे ये चीजें मजस्तर हैं तो खुदा की इनामात याफ्ता कौम है। अगर ये चीजें नहीं है तो उस कौम पर खुदा का गज़ब है। ये चीजें ये कह के मुतमईन हो जाना या अपने आप को फरेब दे देना कि शायद ये तो अल्लाह ने अपने हाथ में रखा हुआ है, बंदे बशर का तो इसमें कोई इख्तियार ही नहीं है, उसकी गलत नहीं। जो कुछ हम चाहते थे, जो अंदाज हमने कायम किया था उसमें कायम रहते, तो उसका नतीजा तो वो होता कि हर एक को रगड़न ये चीजें मिलती। ये तुम्हारी अपनी सनतकारी है जिसका नतीजा ये है कि कुछ लोग उनको तबाह के डर जाते हैं और बाकी फिर भूख और खौफ के अजाब में मुब्तला हो जाते हैं। और जो सुबादर बैठने वाले हैं अमन और इत्मीनान तो उन्हें भी नसीब नहीं होता। खौफ का आजाद तो पूरी कौम पर आया हुआ होता, इत्मीनान तो सारी कौम का सुना हुआ होता। जमा कानू यतनाऊ वला कद जाअहुम रसूलुन मिनहुम, उन्हीं में से ऐसा भी उठा कि जिसने कहा कि ये कानून खुदाबंदी के खिलाफ है जो कुछ तुम कर रहे हो, ये तुम्हारा अपना बनाया हुआ निजाम, ये इंसानियत कुछ है। लेकिन फकत जबू हो, उन्होंने कहा जा कहीं का आ गया बड़ा मोर्चा, हम जानते हैं जो कुछ हम कर रहे हैं, यही निजाम ठीक है। فأخذهم العذاب وهم ظالمون, اس لیے تباہی اس قوم کے اوپر آ گئی۔ ظالمون ظلم کے معنی تو اب تک آپ کے ذہن میں ہوں گے, جس شے کو جہاں ہونا چاہیے وہ وہاں نہ ہو, یہ بنیادی معنی ہے ظلم۔ اور آپ دیکھتے ہیں کہ جس معاشرے میں یہ کیفیت ہے وہاں کوئی سے اپنے صحیح مقام پہ ہوتی ہی نہیں, وہاں تو مقامات متعین کرنے کے معیار ہی کچھ اور ہو جاتے ہیں۔ رزق جہاں ہونا چاہیے وہاں نہیں ہے, جہاں اس کی ضرورت نہیں ہے وہاں کوٹھیاں بھری ہوئی ہیں۔ معاشرے کے اندر جو مقامات و مدارج متعین ہوتے ہیں ان کے معیار بدلے ہوئے دماغ وہم ظالمون, اس لیے کہ انہوں نے اپنے ہاں اس قسم کا نظام مقرر کر رکھا تھا کہ ناہمواریاں پیدا ہو گئی ہوئی تھی اور کوئی طے اپنے صحیح مقام پر رہی نہیں, اس لیے فأخذهم العذاب, خدا کے اس عذاب میں وہ مبتدا ہو گئی۔ وہی لباس الجوع والخوف, خوف اور بھوک کا عذاب اس قوم پر مسلط ہو گیا۔ یہ مسلط کیسے ہوتا ہے عذاب خدا کا؟ اس کے متعلق قرآن کریم نے مختلف مقامات میں وضاحت کی ہے۔ ایک تو وضعیت وہ ہوتی ہے جیسے بھوچال آ جاتا ہے, بیٹھے بٹھائے ہوئے ہی ایک دم سے ایک زلزلہ انگیز تھرتھراہٹ سی پیدا ہوئی فوراً, اور ایک کیفیت وہ ہے جس طرح سے کپ بھی پایا کرتی جب اس کی نشانیاں محسوس آپ کے سامنے آتی ہیں, ٹیمپریچر ہائی ہونے لگ گیا, کھانسی نے زور پہن دیا, کبھی خون میں تھوک بھی آ گیا, اس دن جاتے ہیں ڈاکٹر کے پاس ہم, اور جب وہاں جا کے اس کی تشخیص ہوتی ہے ایکسرے کے نیچے, تو وہ یہ کہتا ہے کہ تم کیا کرتے ہو اتنا عرصہ, یہ تو تیسرے درجے میں پہنچ چکا ہوا ہے, دو برس سے شروع ہوا ہوا ہے, یہ کیا ہوا تھا؟ یہ عذاب تو مدت سے مرتب ہونا شروع ہو گیا ہوا تھا, محسوس طور پر اب تمہارے سامنے بھی آیا ہے۔
یہ وہ چیز ہے قرآن کریم میں سورہ انبیاء میں بڑے خوبصورت انداز میں بیان کی. یہی قومیں اور یہی ان کا آغاز تھا. کم قسم نہ من قریت کانت ظالمتم, وہی لفظ ظالمون جہاں آیا ہے. ریفرنس لکھ لیجئے گا 21:11, 21:11-12. وہ کم قسم نہ من قریت کانت ظالمتم, کتنی ہی قومیں کتنی بستیاں ہم نے تباہ کر دی اس لیے کہ وہاں ظلم ہوتا تھا. ظلم کے معنی سامنے آ گیا. وانشأنا بعدها قوما آخرين, اور ان کی جگہ دوسری قوموں نے آ کر لے. اب دیکھیے کہ وہ عذاب آتا کس انداز سے. کہا فلما احسوا بأسنا, وہ عذاب غیر محسوس طور پر تو ایک عرصے سے مرتب ہو رہا تھا. وہ تو عمل کے اندر تو سیدھا ہوتا ہے. جب بھی غلط قدم آپ کا اٹھنا شروع ہو جائے کسی طرف, وہ اسی وقت سے وہ جسے آپ تباہی کہتے ہیں اس کی ابتدا تو وہیں سے ہو جاتی ہے, لیکن یہ بتدریج ہلاکت کی طرف لے جاتا ہے. اور یہ جو تدریجن جانا ہے یہ غیر محسوس ہوتا ہے. قرآن کہتا ہے فلما احسوا بأسنا, جب ہمارا یہ عذاب محفوظ طور پر ان کے سامنے آ گیا. اذا ہم منہا یرتجون, تو وہ دبے بھاگنے اس سے. محفوظ طور پر جب سامنے آ گیا, حالانکہ غلط روش ایک عرصے سے شروع ہو رہی تھی, اس کا ایکیومولیٹو ایفیکٹ جب آپ کے سامنے کمپلیٹ شکل میں آتا ہے, اس وقت انسان اس سے بھاگنا شروع کرتا ہے. بات اور تو کیا انداز, ہمارے قانون مقافات میں آواز بھی مت بھاگو. بھاگ سے کہا جا سکتے آپ کو ورج ہوں ادا ما اس رسک تم سی ہے و مساج نے تم, اور چلو لوٹ کر وہیں انہیں معلومات کے اندر, وہیں جہاں تم نے اتنے ذخائر جمع کر رکھے ہوئے تھے, وہیں جہاں تم دوسروں کی محنت پر اس سے سامانیوں سے کی زندگی بسر کرتے تھے, چلو وہیں ورجے ہوں لوٹ کر چلو. بھاگ کہاں رہے ہو اب تم, کیا بات, چلو بھاگ کر وہیں واپس چلے اپنے وہاں. ماں اتری تم فری ہے نہ مساکن تم, چلے ان محلات کے اندر جہاں بیٹھے ہوئے کیفیت یہ تھی کہ کسی محتاج و غریب کا تمہارے باہر کے فاٹک سے اندر قدم نہیں آ سکتا تھا. چلو وہاں ماں اترس تم سی ہے, جہاں تم دوسروں کی کمائی کے اوپر ایسا سامانیاں کیا کرتے, چلو وہاں واپس چلو. کیوں چلو؟ لعلکم تسألون, تاکہ تم سے پوچھا جائے کہ یہ کہاں سے دیا تھا اتنا کچھ. آپ نے دیکھا برادران ابھی عذاب کیسے آتا ہے, جب محسوس شکل پر سامنے آتا ہے تو پھر بھاگنا شروع کرتا ہے انسان اس کو. لیکن جب وہ محسوس طور پہ سامنے آ گئے تو پھر تو بھاگ کر کہیں جا نہیں سکتے. قرآن کہتا ہے پھر تو ہمارا قانون پیچھے سے آواز دیا کرتا ہے کہ مت بھاگو, تم بھاگ کر کہیں جا ہی نہیں سکتے. لوٹو واپس آؤ انہی مقامات پر جہاں سے بھاگ کے جا رہے ہو اس وقت, تاکہ تم سے وہاں خطہ زمین برسر زمین انداز سمجھانے کا ہے. یہ وہاں گھڑے ہو کہ یہ پوچھا جائے کہ بتاؤ تو صحیح کہاں سے لیا تھا. اور یہی چیز ہے جو خلافت اور ملوکیت میں فرق پیدا کرتی ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا تھا کہ خلافت کی ڈیفینیشن کیا ہے, کیا بات تھی اس مرد کی جو قرآن کا اس قدر باخبر تھا. دو لفظوں میں بات تھی, کہا کہ بات تو بڑی آسان تھی ہے, کہاں سے لیا اور کہاں خرچ کیا.
یہ ہے خلافت. خدا کے قانون کے مطابق لیے, اس کے قانون کے مطابق خرچ کیا, حکومت خدا بندی قائم ہو گئی. یہ ہے جو پوچھا جائے گا وہاں, تم سے پوچھا جائے گا کہاں سے لیا اور کیسے خرچ کیا. مسجد کے جواب تو سب کچھ محفوظ ہے, عذاب یہ ہے برادران عزیز جو خدا کی طرف سے قوموں پر آتا ہے. دماغانو یسنعون, تمہارے خود ساختہ قوانین اور نظام کا نتیجہ ہوتا ہے. اب مخاطبین سے بات کی کہ دیکھو, فَقُلُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ حَلَالًا طَيِّبًا, خدا نے جو سامان زیر کس طرح سے بے مزد و معاوضہ بسیر دیا ہے اس مادہ عرض پر پوری نوع انسانی کی ربوبیت کے لیے, کھاؤ پیو جائز طریق پر. طیباً نہایت خوشگواری سے, ابھی میں عرض کروں گا کہ حلال کے ساتھ طیب کا لفظ لانے کے معنی کیا ہوتے ہیں قرآن میں. یہاں جو بات کہی وہ یہ کہ وَشْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ, یہ آ گیا وہاں شکر نعمت, وہاں تھا کفر نعمت. فَكَفَرَتْ بِأَنْعَامِ اللَّهِ, کفران نعمت انہوں نے کیا کہ وہ سب کچھ جس سے ہاتھ آ گیا سمیٹ کے بیٹھ گیا, نتیجہ اس کا امن اور فراوانیاں چھن گئیں, خوف اور بھوک کا عذاب مسلط ہو گیا. یہاں کہا کہ جو کچھ دیا گیا ہے اسے حلال و طیب طریق سے کھاؤ. اس دیے ہوئے کا کفران چھٹا کے رکھ لینا, چمٹا کے رکھ لینا, اس حلال کو حرام کر دیتا ہے. لہذا وَشْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ, اور آگے ہے ان کن تم ای یا ہو تابدون. ترجمہ عام اس کا آپ دیکھیں گے تو آپ کو معلوم ہوگا, وہاں لکھا ہوگا اگر تم صرف خدا کی پرست کرتے ہو تو. ارے یہ جتنے دبا کر بیٹھنے والے ہیں وہ بھی خدا کی پرست کرتے ہیں, صبح کے وقت اٹھ کے وہ مہاجن ہے تو بھکتی کرتے ہیں, آپ کے ہاں والے بھی اللہ اللہ تو سب کرتے ہیں, نماز بھی پڑھتے ہیں. یہ پرستش کرنے کا یہاں ان چیزوں سے تعلق کیا آیا؟ پرستش تو میرا برادران عزیز ہر حالت میں ہو رہی ہے. یہ کیا چیز ہے جس کو تابدون کہا گیا؟ آپ کو تو شاید اب یہ معلوم ہوگا کہ عبادت یا عبودیت کے معنی ہے قوانین کی معصومیت اختیار کرنا. اگر تم اسی کے قوانین کی معصومیت اختیار کیے ہوئے ہو, کسی اور کی نہیں, تو پھر تو تمہاری کیفیت یہی ہوگی کہ کفران نعمت نہیں ہوگا, شکر نعمت ہوگا, دبا کر چبا کر نہیں بیٹھنا ہوگا, رزق کو ضروریات کے لیے عام رکھنا ہوگا. اور جو ہے نا ان کن تم ای آ ہو, صرف اگر تم اسی کی معصومیت اختیار کیے ہوئے ہو تو پھر یہ کیفیت تمہاری ہوگی. اور اسے تو بہت پہلے قرآن کریم بتا چکا ہوا, شروع نہیں پہلے ہی پارے کے شروع میں سورہ بقرہ کی ابتدائی آیات میں 21-22 آیات, سورہ بقرہ کی 2:21-22, 2:21-22 عظیم اعلان ہے برادران عزیز ابتدا ہی میں, یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی, وہی لفظ عبادت یہاں موجود ہے. اے نوع انسانی, صحیح طریقہ زندگی یہ ہے کہ تم صرف خدا کے قوانین کی شکایت اختیار کرو, صرف اس کی معصومیت اختیار کرو. الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون, وہ کہ جس نے تمام انسانوں کو پیدا کیا اور ان کی ضروریات کے لیے چیزیں دی, تمہیں بھی, تم سے پہلے جو تھے ان سے بھی, تاکہ تم زندگی کی خطرناک گھاٹیوں سے بچ سکو, محفوظ رہ سکو. تقوی سے کہتے, آگے وہ بات آئی
الذي جعل لكم الارض فراشا والسماء بناء وانزل من السماء ماء فاخرج به من الثمرات رزقا لكم. وہ خدا کے جس نے تمہارے لیے اس زمین کو ایک ٹھکانہ بنا دیا, ٹھکانہ دیا تم اس کو, آسمان کو ایک چھت بنا دیا, بارش برسائی وہاں سے, زمین سے تمہارے لیے پھل اور فصلیں پیدا کی کھانے کے لیے, یہ سب رزق لکم. لکم کو دیکھیے, یا یہ الناس سے بات شروع ہوئی تھی پوری انسانیت کے لیے. اگر الناس میں سے کوئی ایک بھی ایسا رہ جاتا ہے جس کا حصہ اس رزق کے اندر نہیں ہے, تو یہ خدا کی اس عبودیت کے خلاف کرا جائے گا, کیونکہ اس نے الناس کو مخاطب کیا ہے اور رزق لکم کہا ہے. اے نو انسانی, تمہارے لیے یہ سامان عزیز کا جو ہم نے بلا مل معاوضہ اس معاہدہ زمین کے اوپر بکھیر کر رکھ دیا ہے, اور اس کے بعد ہے فلا تدعوا للہ اندادا وانتم تعلمون. اس میں یہ جتنی چیزیں تمہیں رزق کی پیدائش کے لیے دی ہے ہم نے, خدا کے ساتھ اوروں کو اس کے اندر ہمسر نہ بنا دیا کرو. یہ ہمسری کیا ہے کہ یہ ساری چیزیں تو خدا کی ہیں, اسی کی ملکیت ہے, ان چیزوں میں کسی دوسرے کی ملکیت کو تصور کر لینا خدا کی ہمسری ہے. یہ صرف اس کی ملک ہے, کسی اور کو مالک بنا کے یہ اختیار دے دینا کہ تم اپنی مرضی کے مطابق ان کو استعمال کرو, ان کو رکھو, ان کو کسی کو دو, یہ تو خدا کے ساتھ ند مقرر کر دینے والی بات ہے. اندازن من دون اللہ ہے. تو توحید کے معنی یہ ہے کہ یہ سب چیزیں صرف ایک خدا کی ملکیت کے اندر رہے, اور اس نے جو کہا ہے کہ ہم نے انہیں الناس کی زیست اور زندگی کی ضروریات کے لیے پیدا کیا ہے, اسی کے مطابق ان کی یہاں تقسیم و تعزیز ہو, پھر تو یہ ہے خدا کی عبودیت. اور اگر یہ وہ نہیں ہے تو پھر انداز من دون اللہ کو تم اس کے ساتھ ملا رہے ہو, خدا کے علاوہ دوسرے ہم سب تم بنا رہے ہو. اگر تم ان میں یہ تقسیم کرتے ہو کہ کسی اور کی بھی اس سے ملکیت ہو سکتی, اور یہ ہے ان تم ای یا ہو تابدون. اگر تمہارا دعویٰ یہ ہے کہ تم صرف اسی کی عبودیت اختیار کیے ہوئے ہو, صرف اس کی معصومیت اختیار کیے ہوئے ہو, تو پھر ان تمام چیزوں کے لیے شکر نعمت کا طریقہ اختیار کرو. تو پرانے نعمت کا نہیں, چھپا کر رکھنے والی بات نہیں. یہاں کہا حلالاً طیبا, مختلف مذاہب میں حرام اور حلال کا مسئلہ بڑی اہمیت رکھتا ہے. کوئی اور پہچان کا طریقہ آپ کے پاس نہ بھی ہو, اگر کہیں گائے کا گوشت آئے اور کوئی یہ کہے کہ نہیں صاحب میں تو اسے نہیں کھاتا, پتا چل جاتا ہے کہ ہندو ہے. سپشن کو چھوڑ دیجئے, آپ کے یہاں بھی جو سب سے بڑی چیز ہے وہ یہی ہے کہ سور کھاتا ہے. یہ حد بندیاں ایسی ہوتی ہیں جو بڑے امتیازی نشان بن جاتے ہیں. ان حد بندیوں کو بڑا ہی واضح ہونا چاہیے, ایسا واضح کہ اس کی پہچان میں کوئی دقت ہی پیش نہ آئے. اور یہ وجہ ہے کہ قرآن کریم نے متعدد مقامات پر اس چیز کی وضاحت کر دی کہ یاد رکھو انما حرم علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر وما اہل لغیر اللہ بہ. یہی چار چیزیں سارے قرآن میں جہاں بھی ذکر آیا ہے حلال و حرام کا,
صرف یہ چار ہیں جن کا ذکر قرآن نے کیا ہے. ہم نے حرام کیا تم پر مردار بہتا ہوا لہو, خنزیر کا گوشت, یہ تین چیزیں تو فزیکل کی ہیں, اور چوتھی چیز ہے جس کا تعلق عقیدے سے آپ چاہیے, ہر وہ چیز جو خدا کے علاوہ کسی اور کے نام کے ساتھ منسوخ کر دی جائے. یہ چیزیں ہیں جنہیں اس نے حرام قرار دی. اور اس کے بعد انسان کی کبھی کمزوری جو تھی اس کو سامنے رکھا, سامانی سرا غیر داغم بنا آدم فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ. لیکن اگر کسی کی کیفیت ایسی ہو جائے کہ وہ مجبور ہو جائے بھوک سے, اسے اجازت ہے کہ ان میں سے جو کوئی چیز زندگی وقت اس کے لیے ہو اس کا استعمال کر لے, صرف اس حد تک جس حد تک اس کی فوری ضرورت پوری ہو, سر کسی کے لیے نہیں, قانون سیکھنے کے لیے نہیں, لذت کے لیے نہیں, صرف اس مقصد کے لیے. اگر وہ یوں کر لے تو اس حکم کی نافرمانی سے جو اس کی ذات کی کمیاں آنے والی ہیں اس سے ہم اس کو محفوظ کر دیں گے, اس لیے کہ ایک قدر ضرورت کے ماتحت والی ہے اس سے ہم اس کو محفوظ کر دیں گے, اس لیے کہ ایک قدر ضرورت کے ماتحت اضطراری حالت میں ہم نے ہی اجازت دی تھی اسے ان چیزوں کی, اس لیے اس نے ان کا استعمال کیا ہے, یہ جرم کی چیز نہیں ہے. یہی چیزیں ہیں جنہیں قرآن نے حرام قرار دیا. اگلی آیت بھی ساتھ بڑا دو تو بات صاف ہو جائے گی, اور پھر اس چیز کا جو حلال کے ساتھ طیب کہا گیا ہے مفہوم سمجھ میں آ جائے گا. ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام. یوں نہ کر دیا جائے کہ منہ پہ جو بات تمہارے آ گئی اس کے بعد کہہ دیا کہ صاحب یہ بھی حرام ہے, یہ حلال ہے, یہ حرام ہے, یہ اور اس سے میں حکم کرنی شروع کر دو تم اپنی. وہ تمت کرنے میں تو ربے کا صدقہ معذلہ, ہم نے اس کتاب کو ناتمام نہیں چھوڑا ہے. جو جو باتیں ہم نے انسانیت کی ہدایت کے لیے دی تھیں ان کو مکمل طور پر اس کے اندر ہم نے دے دیا ہے. لہٰذا جب ہم بار بار یہ کہتے ہیں کہ یہی چیزیں حرام ہیں تو اس کے بعد تم بیٹھ جاؤ اور اس کے بھروسے میں رتب کرنی شروع کر دو. آپ دیکھیے کس شدت سے منع کیا ہے کہ یہ نہ کرنے بیٹھ دو کہ خود ہی آدھا حلال آدھا حرام جانا شروع کر دیے, یہ حرام یہ حلال یہ حلال یہ حرام. میں کہتا ہوں اگر میں ہم کہے گا یہ تو اپنی طرف سے تم سے چیزیں وجہ دیا گا تو منظور کر کے اس طرح ہے. یہ تو خدا کے خلاف کیا خدا کو یہ بھی معلوم نہیں تھا کہ کیا چیزیں اس پر اس کے اندر داخل کرنی چاہیے تھی. یہ چیزیں تو خدا نے چاہیے اور اس کے بعد آپ کرے تم اللہ میاں کو پڑھانے کے لیے کہ نہیں دربار اس پر اس میں بہت سی چیزیں باقی رہ گئی ہیں ان کا بھی اضافہ کرنا چاہیے. اس طرح اللہ ان النبین یفترون علی اللہ الکذب لا یفلحون. یاد رکھو جو لوگ اس طرح سے افترا کرتے ہیں خدا کی طرف, اپنی طرف سے ایک چیز وضع کرتے ہیں خدا کی طرف منسوب کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ شریعت حقہ کا حکم یہی ہے, یاد رکھیے ان کو کبھی فدا نصیب نہیں ہو سکتی. اب کیا بات کہہ دی, متاع قلیل ولہم عذاب الیم. اس قسم کی مذہبی پیشوائیت سے کوئی تھوڑا سا فائدہ تو حاصل ہو جاتا ہے, لیکن انہیں پتا نہیں ہے کہ اس کا نتیجہ کتنی بڑی تباہی ہوتا ہے. یہ
یہ حرام اور حلال کی فرشتے مرتب کرنا بڑا اہم سوال ہے. جب سے کہہ دیا جاتا ہے کہ صاحب اگر یہی چیزیں ہیں جو حرام ہیں, اعتراض یوں کیا جاتا ہے جیسا قرآن پیش کرنے والا اپنی طرف سے ایک لسٹ دے رہا ہے, تو اعتراض اس سے ہوتا ہے یہ کہ اگر یہی چیزیں ہیں جو حرام ہیں تو بتائیے صاحب تو یہ بالو ہو آپ. ظاہر ہے کہ چوہے تو وہ بھی نہیں کھائے گا. اپنی طرف سے سمجھتے ہی ہیں کہ بڑا میدان مارا صاحب ہم نے, نا جواب کر دیا ان کو صاحب بتائیے تو پھر سے حلال سمجھتے ہیں اس کو. قرآن کا اعزاز دیکھتی برادران نے بھی حلالن تو یہ بن, جو چیزیں حلال ہیں ان میں سے جو تمہارے لیے بھی خوشگوار ہے انہیں کھاؤ, یہ حلال ہے ہمارے نزدیک خوشگوار نہیں. قوموں کے اندر جو چیزیں متواتر چلی آتی ہیں اس سے بعض چیزیں ناخوشگوار ہو جاتی ہیں. ایک جانی بچے کے یہاں گوشت کا تصور بھی پہلے کرا دیتا ہے اسے, ہمارا بچہ کس مزے سے ابھی چوستا رہتا ہے. اب جو بچپن سے اس کو ایک تعلیم مل رہی ہے اس سے کاٹ نہیں جاتا, گائے کا گوشت نام سن کے وہ ہری ہری کر کے ہندو باغ اٹھتا ہے. مسلمانوں کے یہاں کہتے ہیں کہ لذیذ کباب ہی گائے کے گوشت کے ہوتے ہیں. یہ کیا چیز ہے؟ ایک متواتر متوارث ایک چیز جو قوموں میں چلی آتی ہے کھانے پینے کی چیزوں میں, اس سے ایک تصور پیدا ہو جاتا ہے ذہن میں, اس کی روح سے گھنانے لگ جاتی ہے, نفرت پیدا ہو جاتی ہے. لیکن کسی شے کے متعلق کسی قوم کے اپنے عادت متوارث کسی قسم کے رواج یا کسی اور وجہ سے کسی شے کے متعلق آپ کو وہ شے ناپسند, لیکن اس کے متعلق اگر یہ کہا جائے گا کہ یہ حرام ہے, یہ خدا کی طرف ایک چیز منسوخ کرنا, کیونکہ حرام اور حلال کا اختیار اس نے صرف اپنے ہاتھ میں رکھا ہے. اس نے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سورہ تحریم دیکھی جہاں سے شروع ہوتی ہے, وہاں کہا ہے یا ایھا النبی لما تحرم ما احل اللہ لک, زبانی کہہ رہا ہوں الفاظ غالباً یہی, اے نبی خدا نے جس چیز کو حلال قرار دیا ہے تم کون ہوتے ہو اس کو اپنے اوپر حرام قرار دینے والے؟ نبی کو بھی یہ اختیار نہیں دیا حرام قرار دینا, دان کھانا اور بات ہے, اس لیے چیزیں ہم نہیں کھاتے. چوہے چھپکڑی کی کیفیت تو ہمارے یہاں یہ ہے کہ وہ شراب حرام جیسی چیز, ناجائز جیسی چیز کسی شرابی کے پیالے میں بھی چوہے کر دے تو شراب ڈھیر دیتا ہے وہ. لیکن ساتھ ہی ہمارے یہاں سایہ قومیں ہیں, جو چین کی قوم ہے یا اس قسم کی قوم ہے, ان کے یہاں اس قوم کے اندر ان چیزوں کو قابل نفرت نہیں سمجھا جاتا, وہ نہایت مزے سے ان چیزوں کو کھاتی ہیں. طیب ہے یہ ان کے نزدیک, ہمارے نزدیک طیب نہیں. یا طیب کے متعلق ڈاکٹر فیصلے کر سکتے ہیں, ایک ہی چیز ایک وقت میں بالکل خوشگوار ہوتی ہے, مفید ہوتی ہے, برسات کے موسم میں ہل تک سے رات کے امرود کے اور یہ کھیرے کے جو ٹوکرے ہوتے ہیں ان کو ڈھیل دیتا ہے, امتناعی حکم جاری ہو جاتا ہے کہ اس موسم میں یہ چیز قطن نہیں بکے گی, قطن نہیں کھائی جائے گی. کیا ہوا؟ یہ حرام نہیں ہے, وہ حلال ہے, طیب نہیں رہی, صحت کے اعتبار سے طیب رہنا, انفرادی حسن ذوق کے اعتبار سے کسی چیز کا طیب نہ رہنا, مجھے رہنے کے اعتبار سے طیب نہ رہنا, ویسے ہی طیب نہیں چاہتی طیب نہ رہنا, طیب نہیں رہی, حرام نہیں ہو گئی وہ چیز برادران ابھی. اس لیے یہ کہنا اس کے بعد کے ساتھ اگر یہی چیز ہے حرام ہے تو بتائیے کتا حلال ہے؟ حلال ہے طیب نہیں. اگر تو میں جانتا ہوں کہ صدیوں سے ایک قوم کی دل کے اندر جو گرہ پڑ جاتی ہیں اس کے لیے یہ شاید لفظی زبان پہ لانا حلال ہے, کچھ اندر سے بول سا ہوتا ہے,
کچھ بغاوت ہی اندر سے ہوتی ہے, یہ متواتر عقیدے کا اثر ہوتا ہے. اور اسی کا نتیجہ یہ ہے برادران عزیز کے جو تین چیزیں تو ایسی آرام کے ہمارے ذہن میں آتا ہے تو کبھی تو سن آتی ہے, مردار, سور کا گوشت, لہو, روح, اور ماؤ ان کے متعلق تو وہ تو تیروں کی ہے صاحب, یہ تو بزرگوں کا تجرب ہوتا ہے, سمجھے, اس کو تو اگر ایک ہاتھ میں لیا جائے تو کانٹا پڑتا ہے, ہمیں بھی پڑا تھا, وہ تو دو ہاتھوں میں لینا پڑتا ہے. اتنا وہ واجب العزت, واجب الاحترام ہوتا ہے جس کے متعلق قرآن نے جو چوتھی بات کری ہے, وہ ماں او ہل غیر اللہ بہی, جسے خدا کے علاوہ کسی اور کی طرف منسوب کر دیا جائے. میں کہہ یہ رہا تھا کہ عقیدے کا اثر کتنا ہوتا ہے, وہ چیزیں جنہیں قطعاً حرام قرار نہیں دیا گیا, متوارث عقیدے کی روح سے ہمارے سامنے نام آتا ہے تو جھرجھری آ جاتی ہے اس سے, اور عین وہ چیز جسے قرآن نے بنفس سری حرام کی فہرست میں چوتھی چیز بنایا ہے, کیونکہ ہمارے یہاں غلط عقیدہ چلا رہا ہے اس کے متعلق کوئی چیز ایسی نہیں جس کو مقروض سمجھا جائے, کتن ذہن میں یہ نہیں آتا. بڑے فخر سے دیکھ کھڑکتی ہے, پکاتا بھی بڑے فخر سے ہے, باندھتا بڑے فخر سے ہے, کھاتے بڑے فخر سے ہے, اور اس سے ثواب ہوتا ہے. آپ سوچیے برادران جی, حرام و حلال کے متعلق کیا کہا ہے قرآن میں, یاد رکھیے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی باعث کا مقصد قرآن نے یہ بتایا ہے کہ یہ ان زنجیروں کو توڑ دے گا جو انسانوں نے خود اپنے لیے وضع کر رکھی ہے, یہ ان بوجھوں کی سلوں کو اٹھا پہنچے تھا جس کے نیچے انسانیت دبے چلے آ رہی. برادران عزیز, یہ زنجیریں اور حد بندیاں صرف خدا کا حق ہے یہ کہ انسانوں کے اوپر کسی قسم کی پابندیاں عائد کرے, اور یاد رکھیے یہ پابندیاں بھی اس نے کسی اپنی مطلب کے لیے نہیں عائد کر رکھی, تو اس کا کوئی کام ہے یہ, یہ نہیں ہے کہ یہ ہماری کھیتی ہے اللہ میاں کی, یہ میدہ کا اور دما اور لا نے خنزیر پال رکھے ہیں, اس نے باغ لگا رکھی ہے, خبردار ان کو کوئی نہ چھیڑے, میرا مرغی خانہ ہے. معاذ اللہ یہ بات نہیں ہے, لاجوک اللہ نفسن اللہ وساحا, ہم جو چند پابندیاں تم سے عائد کرتے ہیں تو اس لیے کہ اس سے تمہاری ہی بات کی نشونما ہوتی ہے. اس کا مقصد یہ ہے کہ تمہاری ذات میں وسعتیں پیدا ہو جاتی ہیں پابندیوں سے. پابندیاں بڑی ضروری ہیں برادران عزیز زندگی کے اندر, پابندی نہ ہو تو زندگی تو ایک طرف, کھیل میں بھی مزہ نہیں آتا. کوئی کھیل بغیر پابندی کے کھیل کے تو بتائیے, ہر کھیل کے لیے بھی آپ کے یہاں کچھ پابندیاں عائد ہوتی ہیں, لطف اس میں ہوتا ہے. انسانی ذات کی وسعتوں کے لیے کچھ پابندیوں کی بھی ضرورت ہے, لیکن پابندیاں ایسی نہیں کہ جو ان کو جکڑ کر رکھ دے. اسی لیے لفظ حلال کے معنی ہے رسیوں کو توڑ دینا, جن رسیوں کے اندر انسانوں نے اپنے آپ کو جکڑے رکھا تھا ان کو تو توڑ دیا. تھوڑی سی پابندیاں یہ تابو جن کے متعلق اس نے سمجھا کہ جن کا پوری انسانیت کے سامنے رکھ کے اس نے پابندیاں یہ عائد کی, یہ آیت ایسی نہیں کہ میں آپ کو بتاؤں کہ قرآن نے جن چیزوں کو حرام قرار دیا ہے اس کے اندر کیا حکمت ہے. یہ تو جہاں یہ آیت آئے گی اپنے مقام پہ وہاں عرض کروں گا جہاں یہ ضمن آیت آئی ہے, وہاں میں بتاؤں گا کہ یہ چیز قرآن نے انہیں چیزوں کو حرام کیوں قرار دیا ہے. یہاں یہ صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ قرآن نے خود تصریح کر دی ہے کہ حرام کون کون سی چیزیں ہیں, ان کے علاوہ جن چیزوں سے آپ کو گھن آتی ہے
یہ چاہیے کہ یہ میرے لیے طیب نہیں ہے, کچھ گوار نہیں ہے. اور طیب کی تو جیسا میں نے عرض کیا ہنگامی طور پہ بھی بعض چیزیں تمہارے اوپر پابندی عائد کر دی جائے گی. ڈاکٹر پابندیاں عائد کرے گا, حفظان صحت والے پابندیاں عائد کریں گے, اور آج کا ذوق سلیم پابندیاں بھی عائد کرے گا, لیکن انہیں حرام نہیں سمجھنا چاہیے. حرام کے متعلق تو قرآن نے کہا وہ عدل نظین ہادو ہر رم نہ ما قصف نہ علئی کا منقد وہ ماں زدم نہ ہوں و نہ تم کانو ہن خوش ہوں جذب نون. یہودیوں نے یہودیوں پر بہت سی چیزیں حرام قرار دی تھی, مثلاً ما قصف نہ علئی کا منقد, کہ اس سے پہلے ہم بات واضح کر چکی ہے تم سے کہ کیا کیا چیزیں تھی. یہ سورہ انعام کی آیت 147 میں 6/147 کہ یہودیوں پر کیا کیا چیزیں خاص طور پر حرام قرار دی گئی تھی, اور ان میں ذی ظفر قرآن نے کہا ہے پنجوں والے جانور پرندے یا جانور ناخنوں والے, اور وہاں یہ کہا ہے کہ اس لیے یہ انہیں سزا دی گئی تھی, ان نے کچھ جرائم کیے تھے, اس جرائم کی وجہ سے سزا دی گئی تھی. یہ جو سزا ہوتی ہے کہ اچھا آج تم نہیں سکون گئے, اچھی بات ہے, آج سزا یہ ہے کہ تمہیں روٹی نہیں ملے گی. قرآن نے کہا ہے وہاں بطور سزا کے, اور آپ کو معلوم ہے آپ کے ہیں یہ سارے حرام ہیں, ان سے تو سزا کے طور پہ حرام ہوئے تو آپ نے خود ہی اپنے اوپر حرام کر دی. اسے تو سزا ملی ہے, روٹی نہیں مل رہی, رفا والا کہتا میں ہی نہیں کھاؤں گا. جی کہا ہم نے ان پر زیادتی نہیں کی تھی, انہوں نے جرم کیا تھا اپنے اوپر زیادتی کی تھی, اس لیے جرم کی پاداش میں یہ کیا. تو آپ یہ بھی سمجھ لیجیے کہ جن چیزوں کو خدا نے حرام کیا ہے ان میں اور اضافے کرنا جو ہے قوم کو عذاب میں مبتلا کرنا ہے. اور آپ کو پتا ہے کہ یہ بات پھر کہاں تک جاتی. ابھی 2-4 دن ہوئے میرے سامنے ایک چیز آئی اور بڑا اٹھا برادر نے ابھی جسے دیکھا, بہت بڑے ایک مفتی صاحب ہمارے پاس پاکستان, ایک بہت بڑے علماء کے طبقے میں وہ تقریر فرما رہے تھے کہ امت میں امت ناقابل تقسیم وحدت ہے, اس میں یہ وحدت ہے, اس میں تفرقہ نہیں ہونا چاہیے, اختلاف نہیں ہونا چاہیے, گروبندیاں نہیں ہونی چاہیے. سبحان اللہ, بہت بڑی چیز تھی شاید, بڑا شکر کیا ہم نے کہ ان کے ہاتھ سے بھی کہیں یہ آواز آئی تو یہ نہیں ہونا چاہیے. آپ کو پتا آگے چل کے انہوں نے کیا تھا, انہوں نے کہا کہ اگر کوئی شخص یہ کہتا ہے اختلاف نہیں رہنے چاہیے تو وہ شخص بالکل غیر فطری بات کر رہا ہے. اور اس کے بعد آپ سنیے کیا کہا انہوں نے, انہوں نے کہا کہ اختلاف تو صحابہ کرام میں موجود تھے. کس کس بات میں مثالیں دو دی, کہا کہ ایک تو حرام اور حلال میں اختلاف تھا ان کا, کوئی ایک چیز کو حرام کہتا تھا, کوئی دوسری چیز کو حلال کہا کرتا تھا. صحابہ اعتبار کیا ہیں جو اللہ تعالیٰ ہو, اختلاف اس معاملے میں کوئی بعد میں جا کر نہیں, اصل دین سے دربستہ ہو کے امت اور انہوں نے یہ باتیں پیدا کی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی آنکھ بند کرنے کی فوری بات, اور جو بھی انہوں نے تصویر نہیں کی ہے کہ پتا نہیں رسول اللہ کی زندگی میں بھی تو آزاد موجود تھے, لیکن باہر حال اگر اس کی روایت بھیجی جائے تو سمجھ لیا جائے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فوری بات صحابہ موجود تھے, ان میں اختلاف تھا اس بات پر, حرام اور حلال میں اختلاف تھا ان میں. اور دوسری بات پتا ہے میں نے کیا کی, دوسری بات یہ ہے کہ نماز کے طریقے میں اختلاف تھا ان میں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان صحابہ کے ساتھ با جماعت نماز 23 سال تک
اور مدینے مکے میں کم از کم 10 برس تک ہزاروں کی موجودگی میں ان کی جماعت ان کے پیچھے موجود ہے, ان کو دیکھ رہی ہے, یہ سارے پڑھ رہے ہیں, مجمع میں کھلے بندوں ایک امن محسوس ہو رہا ہے. تو یہ عقیدے کی بات نہیں کہ کسی کی سمجھ میں آئی کسی کی سمجھ میں نہیں آئی, ایک محسوس شری شریف کے اوپر کچھ ہو رہا ہے, لاکھوں کی موجودگی میں ہو رہا ہے, دن میں 5 مرتبہ ہو رہا ہے, لوگوں کے سامنے ہو رہا ہے. اور اس کے بعد طبیعت وہ یہ کہتے ہیں کہ صحابہ نے اس میں اختلاف کا نماز کا طریقہ کیا ہے, وہ کہتے ہیں کہ آج یہ کہنا اختلاف میں لگا دینا چاہیے یہ تو ناممکن ہے. سمجھ اس کی صحابہ نے اختلاف, یعنی ان کے اعتراض یہی پڑتا تھا کہ صاحب آپ کی فرقہ بندی نے یہ کچھ کیا کہ حرام اور حلال تک بھی آپ متفق نہیں, روز ان کے یہاں باتیں چلتی ہیں, 1000 برس کے باتیں چلی ہیں, کوا حلال کوا حرام فلاں گدا حلال گدا حرام, چلی بات ہے کہ آپ نے اس سے بھی اختلاف ہے. انہوں نے کہا ہمارا اختلاف آپ کہہ رہے ہیں, صحابہ کے بعد میں اختلاف چلتی. پھر دوسری بات یہ کہی جاتی ہے کہ آپ کی فرقہ بندی نے نماز جیسی چیز کو بھی متفق آنے نہیں رہنے دیا, کوئی کسی طرح پڑھتا ہے تو کسی طرح پڑھتا ہے, وہ کوفی صاحب فرماتے ہیں تو صحابہ کے باہر میں اختلاف تھا نماز کے طریقے میں. پھر صاحب واقع بات کیسے پیدا کر رہے ہیں, کہنے میں بس اتنی بات ہے کہ اس میں لڑے جھگڑے نہیں, سارے اختلافات رکھو پائے لڑے جھگڑے نہیں تھے, بات رہ جائے گی میں تمام 2 منٹ میں بات واضح کر دوں کہ اختلاف جو کہتے ہیں ناگزیر ہے یہ ہوتا کیا ہے, اور وہ شہ جو آگے ناگزیر نہیں ہوتی جہاں جا کے تفرقہ پڑتا ہے وہ کیا چیز ہوتی ہے. قرآن نے بتایا جی کہ دین کے اصولوں کی 4 دیواریاں ہم نے متعین کر دی, جو معاملہ سامنے آئے ناظر ہوں دل عمل پیچھے مشورہ دے, مشورے کے معنی یہ ہے کہ ہر شخص اپنی اپنی رائے دے اس کے متعلق, اختلاف رائے ہو سکتا ہے, اختلاف رائے صرف مختلف اور آسان میں آئیں گے, ٹھیک ہے, آزادی ہے پوری, جس مختلف آراء کے سامنے آنے کے بعد ایک اتھارٹی ہے اس سے کہا گیا فائدہ عزمتا فتوقت, اور پھر جب تو سب کچھ سن لینے کے بعد ایک فیصلہ کر لے ختم کر لے پھر اس کے اوپر چل نکلے, تو طرح ختم ہو کے کہا آتا مشاورت میں اپنی اپنی اوپینین کا ایکسپریس کرنا رائے دینا یہ ٹھیک ہے, اس کے بعد ایک فیصلہ لینا اور سب کا اس فیصلے پہ چل نکلنا یہ ہے نظام اسلامی. لیکن اگر ہو یہ کہ مشورہ دینے میں فیصلہ بھی ہو جائے اور اس کے جو شخص اس فیصلے کے سماج جس نے رائے دی تھی وہ کہا کہ نہیں صاحب یہ تو تمہاری رائے کے مطابق ہوا ہے میں تو اپنی رائے کے مطابق چلوں گا, اور سارے مشورہ دینے والے اپنی اپنی رائے کے مطابق چل نکلے اور کہا جائے کہ صاحب یہ اختلاف کے ناطے نہیں رہے یہ تو ہوتا رہے گا, تو وہ اس کے ساتھ کیوں طرح طرح میں مشاورت میں جزوی امور جو سامنے آئے میرے نظر ان میں اپنی اپنی رائے دیجیے, لیکن نظام ایسا ہونا چاہیے کہ جس میں اس طرح سے رائے جو سامنے آ جائیں ان کے بعد کوئی ایک فیصلہ کرے, اس فیصلہ کرنے کے بعد وہ پوری کی پوری جماعت اور امت کو فیصلے کے مطابق سب ایک راستے پہ چل رہا ہے, اسے کہتی ہے عبادت. نہ یہ کہ اختلاف ایسے معاملات میں بھی حرام و حلال میں, اور عمل میں اختلاف یہ کہ نماز کے طریقے بھی مختلف, لیکن لڑے جھگڑے نہیں بھائی, دس واجب ہو گئی امت میں زیادہ سے بالکل ٹھیک, تو ہر معاملے میں پھر یہی کرو قانون سازی آپ کے یہاں ہو رہی ہے ٹھیک ہے,
पार्लियामेंट के अंदर डिस्कशन किया करें, अपनी अपनी राय दिया करें, ये भी ना दीजिए। उसके बाद जो फैसला हुकूमत करे करती थे, तुम जो राय दी है किसी ने, तुम उसी राय के मुताबिक बात करो। इसलिए कि मुफ्ती साहब के नजदीक बिल्कुल ये लाजमीर है, ये तो आप मिटा ही नहीं सकते। और उन्होंने कहा यह है कि इख्तलाफ बुद्धों के यहां मिटा करते हैं, ठीक है। और खुदा ने जो कहा है कि इख्तलाफ खुदा का अजाब है किसी कौम की, इजहार राय नहीं, वो तो मुकावरत का हुक्म दिया है। इख्तलाफ खुदा का अजाब है। दूसरी जगह रसूलुल्लाह से कहा है कि जो लोग इख्तलाफ करें और फिर तफरका पैदा करें, तेरा उनसे कोई व्यवस्था नहीं। और आज ये सबक दिया जा रहा है हमें कि इख्तलाफ का ना गुजीरा कहे कि इख्तलाफ इतने बड़े अकायद में, हराम हलाल में और अमल में इख्तलाफ, ये क्यों है? इसलिए कि इनमें इख्तलाफ फिर अमल है। फिरके के माने ये होते, बुनियादी अकीदों में इख्तलाफ इनके हैं, दीन के महसूस अमाल में इख्तलाफ इनके हैं, बजाय इसके कि इसका इतराफ करें कि वाकई ये रविश दीन के खिलाफ है, कुरान के खिलाफ है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके के खिलाफ है, बजाय इसके कि इसका एतराफ करें, वो इसकी जस्टिफिकेशन में ये कहते हैं कि वह सर आपने हमारे इख्तलाफ करा दिए, साहबा करा दें भी इख्तलाफ के। बहरहाल बात में यहां से चली थी, ये हराम और हलाल के मुतल्लिक कुरान ने कहा है कि किसी को इसका हक हासिल नहीं। हमने मुतय्यन तौर पर ये बात कह दी, इस शरीफ के अंदर न इजाफा हो सकता है, न इसमें से कंपनी में तनसीख हो सकती है। हराम तो ये है, काफी चीजें जो है कहो कि हमारे लिए तैयब नहीं है, ना कहो कौन मजबूर करता है तुम्हें किसी चीज के खाने को। सुम्मा इन्ना रब्बा का दिन नजीम हमें लुकूआ के जहालत सुम्मा साबू मिन बाद साधु का वासना हूँ इन्ना रब्बा का मिन बाद गफूर रहीम। हाँ तो सुन लो, नादानी से किसी से कोई लफ्ज हो जाए, साहब हो जाए, बेजहाला तुम सुन लीजिए, तौबा का मसला बड़ा अहम यहाँ आ रहा है। दीदा दानिश का सब कुछ किए चले जा रहे हैं, उसके बाद अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़म्बिन व अतूबु इलैह, तेजी से हटा लीजिए मामला खत्म। हमें लोग पूरे पे जो हालत है नादानिस्ता कोई मजबूत किसी से हो गई, जो हालत है कुम्मा काबो मिलता है तो ज्यादा तो उसके फैल बाद उसको जब एहसास हो फौरन उस मजबूत से वो बाज आ जाए, मैं असला हूं और उसके बाद आपकी सलाह करे तो दोबारा वो पुस्तक से इन्ना रब्बा का निम्बा दो है। ये बात जब हो जाए तो फिर सदियों को खुदा की तरफ से मफ़रत और रहमत मिली तुम। ये नहीं कि तुम तो ये कुछ करते चले जाओ और वो उधर से ये करता चला जाए, मेरे गुनाह ज्यादा है या तेरी रहमत, इलाही तू ही बता दे काम करके, शिकायत भी तू ही कर। ये कैफियत है और आपको मालूम है कि आपके यहां फिर ये एक, मैं हदीस नहीं कहा करता, हदीस कहने से तो वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही का कौल ज़हन में आ जाता है रवायत के लिए, लेकिन मोस्टर तरीन किताबें जो आपके यहां से गिनी जाती हैं हदीस की मुस्लिम, आगे भी मैंने एक दफा इसको बयान किया था, मौलाना अबुल कलाम आजाद जैसा शख्स की जगह और नजर आता है कि ये इस किस्म का वो चर्चिया नीचे जुदा नहीं था। वो अपनी तस्वीर तर्जमानी कुरान में उसको नकल करता है, वो रवायत भी है कि अल्लाह ताला ने जो कहा, रसूलुल्लाह ने जो कहा कि याद रखो गुनाह करो
अगर तुम गुनाह ना करोगे तो खुदा तुम्हें निकालता और तुम्हारी जगह एक दूसरी कौम ले आएगा जो गुनाह करेगी और फिर उसकी सिफत पूरे रहीमी अमल में आएगी। सुनिए, गुनाह ना करोगे तो वो उसके में जो अपनी गुरु रहीमी है वो तो पता नहीं मिलेगा, हो जाएगा वो क्या करेगा, तुम्हारी जगह दूसरी काम ना होगा जो खुदगार होगी। ये जिनसे इसलिए अजीब है कोई इसे ढूंढता फिर है गरे सफात दिखा दिखा कर अगर तुम गुनाह ना करोगे तो खुदा तुम्हें मिटा देगा और तुम्हारी जगह दूसरी कौम ले आएगा जो गुनाह करेगी ताकि खुदा की सिफत रसूल के जीवी के मजहर का तो कोई मौका हो। अभी क्या क्या अकाद भर आए आपके यहाँ, कुरान ने कहा है कि जहालत से मादा निष्ठा तू लफ्ज हो जाए फौरन उसका एहसास हो, साथ के पास निदामत हो, निदामत के बाद अमल में तसलीफ हो, वास्ता हो, इतना इतनी करो तो फिर जो कितना हो सुनना रद्दा का दिन बाद है मजबूत उसके साथ सुनेंगे तो तुम्हारी हिफाजत हो सके। आए 120 तक हम बराबरा में 120 से हम आइंदा इसको देंगे और उसके साथ ही सूरह अन्नहल की आखिरी आयतों में हम आ गए हैं, आगे सूरह बनी इस्राइल की शुरू हो जाएगी। और बना तकब्बुर मिन्ना इन्ना का तकब्बुर रहीम। अब